فیشن میں کچھ حرف آخر نہیں ہوتا، شائقین کی پسند بدلتی رہتی ہے، ڈیزائنر نئے ہوں یا پرانے کچھ نیا کرنے کی آرزو میں رہتے ہیں۔ ایسی ہی ایک کاوش دکھا رہی ہیں نصرت رفیع۔ فیشن میں جدت پانے کے لیے ڈیزائنرز خوب جتن کر رہے ہیں۔ کراچی میں نمائش کے دوران رنگ برنگے منصفہ ریپ پہن کر کے ماڈلز نے خوب جلوے بکھائے اور حاضرین سے داد پسند کی۔ I think the designer has worked, hats off to the designer, he has done a good job. ڈیزائنرز کہتے ہیں کہ فیشن کی دنیا میں مقابلے کی خدا کا سامنا ہے، موقع ملے تو صلاحیتوں کو منوا سکتے ہیں۔ نئے ٹیلنٹ کو بھی ملنا چاہیے، ظاہر سی بات ہے ہم لوگ بھی نئے آئے ہیں، ہمیں بھی موقع ملنا چاہیے، نئے ٹیلنٹ کو بھی موقع ملنا چاہیے آگے آنے کا۔ شرکا نے ملک میں موجود ٹیلنٹ کو سراہا، کہتے ہیں نئے ٹیلنٹ کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ کیمرہ مین آصف ظفر کے ساتھ نصرت رفیع، ڈان نیوز، کراچی۔